سورہ مبارکہ الملک جو اوسیاء اور اولیاء کے درمیان معروف ترین سورہ ہے کہ جو تورات میں بھی نازل کی گئی تھی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور امیر المؤمنین کی زندگی کا ایسا جز رہی ہے کہ آپ حضرات اس کی تلاوت کیے بغیر اپنے بستر پہ کبھی نہ جاتے تھے۔ ایک ایسی سورہ جو منجیہ ہے یعنی نجات دلانے والی ہے، واقعہ ہے یعنی امام باقر فرماتے ہیں کہ یہ سورہ مانع ہے یعنی پردہ ہے جہنم کے عذاب، قبر کے عذاب اور اس کے پڑھنے والے کے درمیان، یعنی جو اسے پڑھے گا اس پر جہنم حرام اور قبر عذاب اٹھا لیا جائے گا۔ اور امام علی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو یہ چاہتا ہے کہ اس کے چہرے کا حسن مانند حسن یوسف ہو جائے، اس کی جوانی تا دیر سلامت رہے، اسے چاہیے شب و روز سورہ ملک کو اپنی وظیفہ یہ زبان بنا لے، اپنا ورد زبان بنا لے۔